फिर दुरूद पढ़ा मुबारक मत عزت خدا کے دین کی بچائی حسین نے, عزت خدا کے دین کی بچائی حسین نے, نانا تمہاری بات نبھائی حسین نے, نانا تمہاری بات نبھائی حسین نے, اب کون ہے جو خیموں میں جا کر خبر کرے, اب کون ہے جو خیموں میں جا کر خبر کرے, اصغر کی قبر رن میں بنائی حسین نے, اصغر کی قبر رن میں بنائی حسین نے, آنکھوں پہ پٹی باندھ, آنکھوں پہ پٹی آپ نے باندھی تھی اے خلیل, کڑیل جماں کی لاش اٹھائی حسین نے, کڑیل جماں کی لاش اٹھائی حسین نے, شبیر رو پڑے تھے کمر اپنی تھام کے, دیکھا جو گھر بطول کا خالی حسین نے, دیکھا جو گھر بطول کا خالی حسین نے, کربو بلا میں اپنا بھرا گھر لٹا دیا, لیکن نبی کی بات نہ ٹالی حسین نے, لیکن نبی کی بات نہ ٹالی حسین نے, سچ تو یہ ہے کہ حرمت اسلام کے لیے شریعت کی باغ ڈول سنبھالی حسین نے, دین خدا محب جو اندھیروں میں گھر گیا, شمع حسینیت کی جلالی حسین نے, اور آفت میں گرفتار ہے ناموس محمد, زندوں کی صعوبت ہے غریب الوطنی ہے, اور غلہائے حسین کا ہے اور سینہ زنی ہے, اکبر کی جوانی کا کسی بی بی کو غم ہے, اصغر کے لیے چشم کسی بی بی کی نم ہے, عباس کی فرقت کا کسی دل پہ علم ہے, اور دولہا کو کوئی روتی ہے سر زانو پہ خم ہے, کرتی ہے کوئی یاد محمد کے پسر کو, اور دیوار سے رو کر کوئی ٹکراتی ہے سر کو, کہتی ہے ہائے لوٹ گیا پاک ہمارا, ہائے ہائے میرے بچے کو ستمگاروں نے مارا, مجھ بی بی کا دنیا میں رہا کچھ نہ سہارا, اور دنیا سے میرا لال جمع ہو کے سدھارا, شادی بھی ہوئی تھی نہ میرے لخت جگر کی, اور میں مرنے گئی ہوئے بلا لے کے پسر کی, ہر شام و سحر شور یہ تھا ہائے حسینہ, اور کنبا تیرا آفت میں پسا ہائے حسینہ, کنبا تیرا آفت میں پسا ہائے حسینہ, اور تم چھٹ گئے کٹوا کے گلا اور رنج و علم سے, ارے اب کون چھڑائے گا ہمیں قید و ستم سے, اب کون چھڑائے گا ہمیں قید و ستم سے, اللہ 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 الل